سب یہ کہتے ہیں کہ اس لام کو وہ چھوڑ گیا سب یہ کہتے ہیں کہ اس لام کو وہ چھوڑ گیا کہ سب یہ کہتے ہیں سب یہ کہتے ہیں کہ اس لام کو چھوڑ گیا کفر و باطل کے لیے کفر و باطل کے لیے رشتہ حق توڑ گیا کفر و باطل کے لیے رشتہ حق توڑ گیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ برکاتی ٹیک چینل میں آپ تمامی احباب کا استقبال ہے وسیم رضوی لعین مردود گستاخ رسول جس مردود نے قرآن پاک کی 26 آیتوں پہ انگشت نمائی کی اس مردود نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شان میں عظیم گستاخی کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے قدرت کو دیکھیے جو شخص قرآن پہ انگلی اٹھا رہا تھا آج وہ خود ہی بدل گیا ہے جو قرآن بدلنے کی سوچ رہا تھا جو قرآن بدلنے پہ آمادہ تھا وہ آج خود ہی بدل گیا ہے اور اپنا دھرم بدل لیا ہے اپنا ذات بدل لیا ہے پر یہ سچ ہے کہ وہ اس لام میں آیا ہی نہ تھا پر یہ سچ ہے کہ وہ اس لام میں آیا ہی نہ تھا کہ پر یہ سچ ہے پر یہ سچ ہے کہ وہ اس لام میں آیا ہی نہ تھا اس کے کردار میں اس کے کردار میں اس کے کردار میں ایمان سمایا ہی نہ تھا اس کے کردار میں ایمان سمایا ہی نہ تھا وہ کبھی دل سے نہ تھا وہ کبھی دل سے نہ تھا قوم مسلمان کا رفیق وہ کبھی دل سے نہ تھا قوم مسلمان کا رفیق وہ کبھی دل سے وہ کبھی دل سے نہ تھا قوم مسلمان کا رفیق اس نے اس واسطے اپنایا بغاوت کا طریق اس نے اس واسطے اپنایا بغاوت کا طریق وہ جو آمادہ تھا قرآن بدلنے کے لیے وہ جو آمادہ تھا قرآن بدلنے کے لیے وہ جو آمادہ قرآن بدلنے کے لیے سوچتا تھا وہ نہیں سوچتا تھا وہ نہیں راہ پہ چلنے کے لیے سوچتا تھا وہ نہیں راہ پہ چلنے کے لیے ایک بھی حرف نہ قرآن کا اس سے بدلا
ایک بھی حرف نہ قرآن کا اسے بدلا، ایک بھی حرف نہ قرآن کا اسے بدلا، خود بدل کر درے ماں سے وہ باہر نکلا، خود بدل کر درے ماں سے وہ باہر نکلا، کر دیا رب نے اسے وقت کا شیطان رجیم، کر دیا رب نے اسے وقت کا شیطان رجیم، کہ کر دیا رب نے شیطان رجیم، اس سے لے لی گئی، اس سے لے لی گئی، اس سے لے لی گئی دارین کی ساری تکریم، اس سے لے لی گئی دارین کی ساری تکریم،